کہتے ہیں ہمارے مردے قبر پر اذان اس لیے دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب منکر نکیر فرشتے آتے ہیں سوال جواب پوچھنے کے لیے، شیطان بھی ساتھ آتا ہے، ہم جب اذان دیں گے تو شیطان بھاگ جائے گا، تو اگر اس نے پہلے سے کلمہ پڑھا ہوا ہے تو شیطان آ ہی نہیں سکتا۔